stop me, I'm all the way. مزہ آیا. السلام علیکم بیبیز اینڈ بوائز. جیسا کہ آپ نے تھمبنیل دیکھ لیا کہ میں جا رہا ہوں آج فٹ بال کھیلنے. یہ میری لمبرگینی میرے ساتھ ہے, بلکہ میں اس کے ساتھ ہوں, بلکہ میں اس کے اوپر ہوں. اور اب ہم جا رہے ہیں کھیلنے کے لیے. میں روز آ چکی ہے اور اب ہم مین روڈ پہ جا رہے ہیں. ابھی ہم جا کے آپ کو گراؤنڈ میں ملتے ہیں, آپ کو دکھاتے ہیں یہاں کا گراؤنڈ, یہاں کا فٹ بال. مزہ نہ آیا تو پیسے واپس نہیں ہوں گے, کیونکہ ہم کھا پی کے لا کے پہلے ہو چکے ہیں. یو نو گاڑیاں آ رہی ہیں, گاڑیاں جا رہی ہیں. مزہ آ رہا ہے. گارڈن ہو رہا ہے, بہت مزہ آ رہی ہے یہاں پہ. یار تھوڑا مزہ ہوتا ساسی زیادہ. مزہ آ رہا ہے. سائیکل جا رہی ہے سیدھے سیدھے. دیکھا آپ نے میری بات مانتی ہے. بچ گیا. میں گل دسا کہ میں ایک گھنٹہ پورا بکواس کرنا رہا تھا, ویڈیو ریکارڈ بہت سیاح ہونا میں. بوائز آپ دیکھ رہے ہیں وہ لائٹیں جل رہی ہیں, وہ گراؤنڈ ہے. یہ ہم نے لمبرگینی کو قلعے کے ساتھ باندھ دی ہے, اب یہ کہیں بھی نہیں جائے گی. آپ ٹینشن مت لیں. سنگیو تھا اور ٹورنامنٹ باؤں وڈیاں وڈیاں ٹیم آئی ہیں, باؤں چوٹی نے کھلاڑی آئے نے آج کھیلوں تو بچ کرے ہوئے ہیں. میں اس دکان اندر مال مال پریکٹس شیکٹس ہو رہی ہے, وہ نکے نکے کھیل رہے ہیں, ادا بڑے بڑے کھیل رہے ہیں. یہ گراؤنڈ نے ماحول نے جوان پریکٹس کر رہے ہیں, ہولے ہولے لام پاٹ دینی جی نا صحیح کر کے چیک کرے. ٹورنامنٹ نے میچ ہو رہے ہیں تو بگ ماحول نے تماشائی بھی ہولے ہولے آ رہے ہیں, نکے نکے آ رہے ہیں تماشائی. فی الحال زین نہ بولنا. کیا اتنا برا ہوں میں مانو. وارم اپ ہو رہے ہیں, وارم اپ. آہا آہا ادھر کا کنسرٹ سی موٹا باقی نہیں. بچے آرے بیچ فل کر کے بچے آرے باغ ماحول بنے. ملاقات نہیں ہوئی. گول ہاں جی سرکار. اسی آئے کھیلنے یار, ایک ہونا کیا ٹورنامنٹ ہے, میچ اتنے انٹرسٹنگ بھی ہونے. بھائی ایسا آ گیا رہنے دو کھیلنا ہے, میچ دیکھنے ہیں, میچ تک سرکار ہو. باؤ من کا نیزر آئی ہے, چنگے میچ ہوئے, دو میچ ہوئے نو,
ਦੋਵਾਂ ਚੋਂ ਜਿੱਤ ਕੇ ਜਿੱਤ ਗਈ ਹੈ ਇਹ ਨਵਾਂ ਅਜੇ ਨਵੀਂ ਗੱਲ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹ ਯਾਰ ਮੁੜ ਕੇ ਚੁੱਲ੍ਹੇ ਬਣਦਾ ਇਹ ਵਿੰਗਰ ਚੜੀ ਪਈ ਹੈ ਬਹੁਤ ਮੰਨ ਗਏ ਆਏ ਪਈ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਯਾਰ ਯੋਗ ਕਰਨਾ ਸਹਿਣ ਲੱਗੇ ਨੇ ਬਸ ਬਹੁਤ ਹੋ ਗਿਆ ਇੰਜੋਏ ਅੱਜ ਸੀਜ਼ਨਾਂ ਕਾਫੀ ਹੈ ਉਫ ਉਫ